السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. اعوذ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ أَنِّي فَإِنِّي الّی اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّائِ و داوۃدا اِی لِي فلی بِي لَأَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ وَخَالَ النَّبِيُّ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ اللاۃۃۃۃۃۃۃۃۃۃ الدُّوَاءُ هُوَ ادادہ محترم نادرین کرام اسلامی بھائیو ساتھیو دینی ماؤں اور بہنوں آج کا ہمارا یہ پروگرام دعا سیریز سے متعلق ہے انشاءاللہ العزیز اللہ اس پورے ایپیسوڈ میں دعاؤں سے متعلق بہت ساری مفید باتیں آپ کے سامنے انشاءاللہ العزیز اللہ رکھی جائیں گی دعا و اذکار توب و استغفار صبح و شام کے اوراد و وظائف اس کے قواعد و ضوابط دعا میں داخل ہونے والے شرکیات اور اسی طرح سے دعا کے متعلق بنیادی احکام و مسائل انشاءاللہ العزیز اللہ آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا تاکہ ہم اور آپ سنت کی روشنی میں کتاب و سنت کے نصوص اور تعلیمات کی روشنی میں دعاؤں کے بنیادی احکام و مسائل کو سیکھ سکیں سمجھ سکیں الحمدللہ ہم سب کے لیے یہ پروگرام انشاءاللہ العزیز انتہائی مفید ہے اور ہم اس سے بھرپور استفادہ کر سکتے ہیں دعا سے متعلق انشاءاللہ آپ کے سامنے بہت ہی بنیادی باتیں عرض کی جائیں گی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری ان خدمات کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اسے نفع بخش بنائے البر فاؤنڈیشن ممبئی کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے دعا کیا ہے آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ علماء نے دعا کی تعریف میں کیا باتیں ذکر کی ہیں دعا اصل میں دعا یدعو کے معنی ہوتے ہیں طلب کرنا سوال کرنا پکارنا اور اسی سے قرآن مجید کی بہت ساری آیتیں ہیں جس میں دعا کے لفظ کا ذکر بار بار آیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وعزقل تم یا موسا لنسبرعلیٰ تعامن وَاحِدٍ فد اولنا ربق اور جب تم نے کہا اے موسا ہم صرف ایک قسم کے کھانے پر اکتفا نہیں کر سکتے صبر نہیں کر سکتے فد علا ربق اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کیجئے ہمارے رب سے گزارش کیجئے التجا کیجئے اللہ تعالیٰ سے سوال کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور بھی دیگر چیزوں کو عنایت کر دے تو دعا کا معنی پکارنا ندا لگانا آواز دینا سوال کرنا طلب کرنا اور اسی طرح سے کتاب و سنت کے اندر دعا کئی معنی میں مستعمل ہوا ہے کہیں اللہ تعالیٰ کی توحید کے معنی میں ندا و پکار کے معنی میں سوال و طلب کے معنی میں اور اسی طرح سے خیر کو طلب کرنے اور شر کو دور کرنے کے لیے جو سوال اور فریاد کی جاتی ہے اس معنی میں مستعمل ہوا ہے اسطلاحی طور پر دعا کی تعریف بہت سارے علماء نے اپنے انداز میں سمجھانے کے طور پر اس کو بیان کیا ہے جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ شیخ محمد بن ابراہیم الحمد بیان کرتے ہیں البتحال و تدر اللہ تعلیٰ بسال و رغبہ فی ما اندہ من الخیر و تدرر الہ فی تحقیق المطلوب والنجات من المرہوب وہ بیان کرتے ہیں کہ دعا اصل میں کہا جاتا ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف گڑ گڑاہٹ کے ساتھ تجروں کے ساتھ خوشو کے ساتھ اللہ رب العزت کے سامنے اپنے معاملات و مسائل کو رکھنا سوال کرنا جو اس کے پاس خیر ہے اس کے طلب کی امید کے ساتھ اور شر کے دفاع کی امید کے ساتھ اللہ رب العزت سے سوال کرنا کہ اللہ تعالی ہمیں عذاب سے نجات دے اور اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے ایسے ہی آپ دیکھیں علامہ خطابی رحمہ اللہ نے ذکر کیا کہ کی دعا کے معنی ہیں استدعا العبد رب العنایہ النایا و اجتمداد ہُو یامعون وہ حقیقت ہُو ادہار الفتخاری کہ دعا کا معنی یہ ہے کہ بندے کا اپنے رب کو پکارنا فریاد کرنا اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی مدد فرمائے اس کے ساتھ خاص اعانت و نصرت کا معاملہ کرے اپنی فقر و فاقہ اپنی کمزوری اپنی مسکنت کا اظہار کرتے ہوئے ایسے ہی اگر آپ دیکھیں تو مختلف علماء نے اسی انداز میں دعا کی تعریف کی ہے دعا اصل میں ایک بڑی ہی عظیم ترین عبادت ہے اور اس عبادت کو اختیار کرنا اس کے ذریعہ سے اللہ رب العزت کو پکارنا اللہ رب العالمین سے فریاد رسی کرنا اس کی رحمتوں کو طلب کرنے کے لیے اس کے عذاب سے نجات کے لیے بندے کا اللہ کی طرف رجوع کرنا یہ ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہیں آپ دیکھیں یہ دین اسلام کی اتنی عظیم ترین عبادت ہے کہ یہ سمجھیں کہ ہر عبادت کی روح ہے یہ ہماری روح کی غذا ہے یہ نفس کی دوا ہے یہ ہر طرح کی بلاؤں اور مصیبتوں کے ٹالنے کا سب سے مضبوط سبب ہے اور اسی طرح سے نفع بخش دواؤں میں سے ہے یہ ہر کمزور کا سہارا ہے ہر مزتر اور بے بس کی فریاد کا ذریعہ ہے یہ سمجھ لیں کہ دعا ایک ایسی چیز ہے کہ جب انسان کے ظاہری اسباب منقطع ہو جاتے ہیں سارے سہارے ٹوٹ جاتے ہیں انسان کی امیدیں ختم ہو جاتی ہیں وہاں دعا یہ انسان کے اندر امید کی ایک کرن جگاتی ہے ایسی جگہ میں دعا انسان کے لیے ایک سہارا بنتی ہے اور اللہ رب العزت کی مدد کے حصول کا ذریعہ ہوتی ہے تو اس کے لیے دعا یہ بڑی اہم ترین چیز ہے بلکہ دنیا میں ہر انسان کی زندگی میں اگر آپ غور کریں تو زندگی کے حالات میں زندگی کے ادوار میں بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں جہاں انسان کئی طرح کے قرب و علم کا شکار ہو جاتا ہے مشکلات و مصائب کا شکار ہو جاتا ہے ایسے حالات بھی زندگی میں آ جاتے ہیں کہ انسان کے سہارے امیدیں ختم ہو جاتی ہیں وہاں ہر آدمی اپنی زبان میں اپنی لینگویج میں ایک آدمی جو ہے مختلف حالات میں مصائب میں اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے دنیا کے کونے کونے سے ہزاروں لاکھوں انسان اللہ رب العزت کو اپنی زبان میں اپنی فریاد سناتے ہیں اللہ ان کی فریاد کو سنتا ہے ان کی ضرورتوں کو پوری کرتا ہے Oh <laughs>